السلام علیکم جی. سب سے پہلے تو تمام جتنے بھی مسلمان پوری دنیا میں ہیں اور خاص کر کویت میں ہمارے کویتی بھائی اور ہماری پاکستانی کمیونٹی سب کو بہت بہت عید مبارک. اور یہ بہت خوشی کا موقع ہے, رمضان کی برکتیں ہم سب نے سمیٹی. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں ایک دفعہ پھر موقع دیا زندگی میں اس بابرکت مہینے میں رمضان کے روزے رکھنے کا. اور اس کے بعد آج خوشی کا دن ہے عید کا, اور پاکستانی جتنے بھی یہاں کویت میں ہیں پوری دنیا میں بھی ہیں, آج پاکستان میں بھی عید ہے. تمام لوگوں کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک.